اب اگر یاد رکھیں کوئی بیدار ہونا چاہے تو اس کے لیے کوئی نجف یا قوم یا علم دین کی ضرورت نہیں ہے، گو کہ وہ اچھی چیز ہے جتنا علم زیادہ ہو. لہذا ایک مثال دیں، ایک عالم تھے بڑے، معذرت، ایک بہت متقی فرد تھے. ہم نے جو علم کا انکار کیا تو مراد یہ ہے کہ آپ کے ذہن میں نہ آئے کہ وہ مجتہد تھے یا وہ مرجے تھے، نہ، لیکن روحانی طور پر وہ ٹاپ کے افراد میں سے تھے. روحانی طور پر ایسے تھے جیسے واقعاً کوئی مرجے لیول کا آدمی. اور مثال ہم اس وجہ سے دے رہے ہیں تاکہ بعض دفعہ لوگ جو ہے کیا سوچتے ہیں، اب ہمارے لیے کیا ہے، ہم تو یہاں نہیں گئے، ہم تو وہاں نہیں گئے. نہ، اس سے کچھ نہیں ہوتا. ہم تو نجف نہیں گئے، ہم تو قم نہیں گئے. نجف اور قم میں نہیں رکھا دین، ہاں وہاں سیکھنے کے لیے. کیا ساری دنیا کی آبادی 6 ملین وہاں چلی جائے، 6 بلین، 6.5 بلین؟ نہ. ان کا نام تھا جناب حضرت رجب علی حیات، یعنی رجب علی کے درزی، درزی تھے، تہران میں تھے، 61 میں انتقال ہوا. آج بھی ان کے شاگرد ہیں 80-80, 90-90 سال کے ڈاکٹرز، کئی شاگرد دنیا سے چلے گئے. اور وہ شاگرد کون ہیں؟ وہ ہیں کہ جو ان سے جا کر صرف انسان بننا چاہتے تھے. انسان بننا، یاد رکھیں، ہر دو ٹانگ پہ چلنے والا انسان نہیں ہوتا. دو ٹانگ پہ جو ہے وہ بندر بھی چلتا ہے، ریچھ بھی چلتا ہے، اور تربیت ہو جائے، ٹریننگ ہو جائے تو ہاتھی بھی چل لیتا ہے تھوڑا بہت. تو ہماری فضیلت دو ٹانگ پہ چلنا نہیں ہے، یاد رکھیں. ہماری فضیلت یہ ہے کہ خدا ہم سب کو توفیق دے، جو یہاں بیٹھا ہے، جو ادھر بیٹھے ہیں، کہ ہم سب جو ہے اس دنیا میں بھی انسان رہیں اور انسانی کی مانند اٹھائے جائیں، ہم بھی اور ہمارے اعمال بھی. صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. اب یہ یاد رکھیں کہ جو قدم بڑھاتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو نہیں چھوڑتا. ان کا واقعہ کیا تھا کہ بچپن سے بہت زیادہ پاک و پاکیزہ تھے، اور وہ ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ اس کے بعد پاک پاکیزہ بہت پہلے سے تھے، نمازیں بھی پڑھتے تھے، نماز شب بھی پڑھتے تھے، بہت پاک و پاکیزہ بھی تھے. لیکن ایک واقعے کے بعد بتاتے ہیں کہ مجھے اور کچھ محسوس ہوا. وہ ظاہر ہے اس کے لیے درجات ہوتے ہیں. انبیاء بھی اگر آپ دیکھیں، نبی ہیں، رسول ہیں، خلیل ہیں، پھر امام ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام. نبی ہیں لیکن ساتھ میں رسول ہیں، رسول ہیں لیکن کیا ہوئے، خلیل ہوئے، خلیل تھے لیکن کیا ہوئے، انی جا لوکن الناس امام، پھر امام. درجات ہیں، مومن کے بھی درجات ہیں. پھر ہم بیان کریں، ہم یہاں بیٹھے ہیں، اسے قطعی یہ مانا نہیں کہ آپ سے زیادہ ہیں. جنت میں جانے کے بعد بھی مومنین پریشان رہیں گے. وہ پریشانی جانتے ہیں کس چیز کی ہوگی، وہ اس چیز کی ہوگی، ہم وہاں بھی جا سکتے تھے، وہاں نہیں گئے. جنت میں جانے کے بعد بھی انہیں دکھ ہوگا کہ کاش کچھ اور کر لیتے بہتر، کاش کچھ اور کر لیتے، کہ خدا ہم سب کو توفیق دے کہ کچھ کر لیں. تو خیر انہوں نے کیا کیا، ایک دفعہ ان کی والدہ نے کہا کہ میں نے آش بنایا ہے. آش ایران میں مشکل سے بننے والی چیز ہے. آش کو ایسا رکھیں جیسے کہ ہمارے یہاں حلیم یا کڑی، کہ جب بنتی ہے تو زیادہ بنی، اور پرانے زمانے میں جیسے گھروں میں ادھر ادھر محلے میں بھیجی جاتی تھی، تو وہ بھیجی جاتی تھی، دیگچوں میں بنائی جاتی تھی، اس کے بعد ڈسٹریبیوٹ کرتے تھے. تو آش وغیرہ ابھی بھی جب بنتی ہے تو وہاں لوگ یہی کہتے ہیں، آش بنائے اکیلے کھا لیا، یا لوگ یہ کہتے ہیں کہ اپنے لیے آش بنائے ہم. کیا مراد ہے، جب اتنی محنت کر رہے ہیں، گھنٹوں کی چیز ہے تو زیادہ ہی بنے گی. تو والدہ نے آش بنایا، اور آش بنانے کے بعد کہا رجب علی کہ جی کہ یہ اٹھاؤ اور فلانے گھر میں دے کے آؤ. اب یہ وقت آیا کہ رجب علی کانپنے لگا، کہا کہ مجھے چھوڑ دیں. تو ماں نے جو ہے وہ تنبیہ شروع کی کہ تم میری بات کا انکار کر رہے ہو، نمازیں پڑھتے ہو، دیندار ہو، مذہبی ہو، دے کے آؤ اس کو. تو بڑی مشکل سے وہ تیار ہوئے لے کے، وہ دیکچی، گرم گرم آش کی دیکچی، اور راستے میں دعا کرنے لگے کہ جس گھر میں میں جا رہا ہوں یا اللہ، اس کی ماں گھر پہ ہو تو 3 روزے رکھوں گا، اس کی ماں گھر پہ ہو تو 3 روزے رکھوں گا. وجہ کیا ہے کہ اس گھر کی جو لڑکی تھی وہ ممرہ تھی، اور ان کو جو ہے
بہکانا چاہتی تھی. تو راستے بھر انہوں نے امام زمان علیہ السلام سے توسل کیا اور پھر راستے میں 3 دن کے روزے مانے. کس کے لیے؟ کہ دروازہ کھولنے ماں ہے. اب آپ اندازہ لگا لیں کہ یہاں پہ بعض لوگ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی جب انسان حرام حلال سے نکل جاتا ہے تو پھر امتحان سخت کر دیتا ہے کہ حلال کو بھی ایزی کر کے دے دیتا ہے کہ آپ چھوڑ کے دکھاؤ. تو بہول جب یہ واقعہ ایک استاد سنا رہے تھے انہوں نے کہا ممکن ہے بعض کچھ اور لوگ ہوتے تو کہتے کہ ہم دعا کر لیتے کاش ماں نہ ہو. لیکن انہوں نے 3 دن کے روزے مانے کہ اللہ کرے کہ ماں ہو تو میں 3 دن کے روزے رکھوں گا, اور توسل کرتے ہوئے گئے یہاں تک کہ جب دروازہ کھٹکھٹایا تو وہی لڑکی آئی. انہوں نے دیکچہ بھاری تھا ظاہر زیادہ ہوتا اس میں, وہ دروازے پہ رکھ دیا. پہلے تو پوچھا کہ وہ ہیں, ان سے کہیں کہ آ کے لے جائیں. لڑکی نے کہا کہ نہیں وہ تو نہیں ہے, اور دروازہ کھول کے وہ سامنے آ گئی. تو انہوں نے زمین پہ رکھ دیا. جب زمین پہ رکھا تو اس نے کہا کہ میں نہیں اٹھا سکتی اتنا گرم دیکچہ. چھوٹے چھوٹے گھر تھے, جب انہوں نے منع کیا تو جو سامنے والی عورت تھی یا پڑوسی عورت تھی جیسے تعلقات ہوتے ہیں وہ بھی آ گئی اور یہی ملامت کی کہ دیکھیں یہ کیا اس کا حال ہے, اس کو اتنا احساس نہیں ہے گرم دیکچہ ہے میں اٹھا نہیں سکتی, اتنا نہیں کر سکتا کہ اندر لے کے آ جائے. یہاں تک کہ اس خاتون نے بھی کہا کہ چلے جاؤ بیٹا اندر رکھ کے آ جاؤ کیا بات ہے. یہاں تک کہ وہ اندر گئے اور پھر تقریباً وہی کیفیت ہوئی جو حضرت یوسف کا معاملہ تھا. یہاں تک کہ یہ بھاگے, بھاگنے کے بعد چھت پہ پہنچے اور وہ کہتے ہیں کہ گلی کی نسبت جو پچھلا حصہ تھا وہاں ایک باغ تھا جو زیادہ گہرا تھا, اور وہ چھت کے کونے تک پہنچ گئے اور کونے تک پہنچنے کے بعد کہا اگر ایک قدم آگے بڑھی تو میں چھلانگ لگا دوں گا یہاں سے. اس نے بھی کہا کہ ایک قدم لو, ایک قدم آگے اور ایک قدم, ایک قدم آگے. یہاں تک کہ جب وہ چھونے والی تھی, اب آپ تصور کریں کہ ایک نوجوان روزے مان رہا ہے کہ کہیں یہ مجھے چھو نہ لے, جس وقت اس نے ہاتھ بڑھایا تو اس وقت انہوں نے جو ہے وہ چھلانگ لگا دی وہاں سے. اور وہ تقریباً ایسا تھا بقول ان کے جیسے کہ 4-5 میٹر 6 میٹر, اچھا خاصا تھا وہ بھی. اور وہ کہتے ہیں جیسے ہی میں نے چھلانگ لگائی اور بیچ میں تھا تو مجھے لگا کسی نے یہاں سے مجھے تھام لیا اور سیدھا میں آ گیا, اور نہ مجھے کچھ کرنا پڑا, نہ میں گرا, نہ میرے درد ہوا, اور میں بالکل سملا اور سمل کے جو ہے چلا گیا. وہ بھی حیران زدہ تھی, ممکن ہے اس کی بھی ہدایت ہو گئی ہو. اور مجھے ایسا لگا جس طرح سے قالین کو جھاڑا جاتا ہے مجھ میں سے گندگی نکل گئی. اتنے میں اذان کی آواز آئی, تو اس دن جو اذان کی آواز تھی وہ والی اذان کی آواز نہیں تھی, وہی مسجد تھی, وہی مؤذن تھا, وہی آواز تھی, وہی اذان تھی, لیکن اس دن اللہ اکبر کچھ اور تھا. صلوات پڑھنے پر محمد والے محمد. اس دن اللہ اکبر کچھ اور تھا, اس دن اللہ اکبر کے معنی کچھ اور تھے, اس دن نماز جو میں نے پڑھی ہے وہی عالم تھے, وہی مسجد تھی, اس دن الحمدللہ اور ہر چیز کے معنی الگ تھے, اس دن عجب سجدہ تھا, عجب رکوع تھا, سب کچھ الگ تھا, کیونکہ اس دن یہ جوان تھا 17-18 سال کا. اس دن یہ جوان ایک امتحان دے کر بڑی منزل پر فائز ہوا تھا. اب یہ واقعہ ظاہر انہوں نے اپنی فضیلت کے لیے نہیں بتایا, اپنے بعض شاگردوں کو بتایا. اور پھر کہتے ہیں کہ جب رات کو میں کوک لگانے لگا, وہ والے زمانہ ہے, تو مجھے ایک دم سے الہام ہوا کہ اب تمہیں کبھی بھی الارم کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور پھر اس دن کے بعد سے ایسا ہوا کہ جیسے ایک بہت ہی شفیق ہاتھ آتا ہے اور مجھے اٹھا دیتا ہے کہ رجب علی اٹھ جاؤ. صلوات پڑھنے پر محمد والے محمد. اب یہ ان افراد میں سے تھے کہ خیاطی ان کا کام تھا, کیا سینا, کپڑے سینا. ایک آدمی کو 2 دفعہ آنا پڑ گیا قمیض لینے کے لیے, کیونکہ ان سے قمیض نہیں ہو پائی تھی بعض وجوہات کی بنا. 3ری دفعہ جب وہ آیا اور اس نے کتنے پیسے,
تو انہوں نے کوئی پیسے نہیں کہا، نہیں پیسے تو ہوں گے، کہا کہ نہیں تمہیں دو دفعہ جو میں نے چکر لگوایا ہے تمہارا ٹائم جو گیا ہے وہ اب کوئی پیسے نہیں. جب اس نے بہت زیادہ کہا تو انہوں نے کہا اچھا یہ سامنے جو پرچون کی دکان ہے اس کے پاس اس کو دے کے آ جاؤ، اس کو کہنا جو لوگ آتے ہیں صدقہ کے عنوان سے چیزیں لینے ضرورت مند آتے ہیں تو یہ پیسے میں تم کو دے رہا ہوں، یہ جو بھی آئے غریب آدمی اس کو اس میں سے پرچون کا سامان دے دیں. ایک شخص تھا تہران میں اور وہ کہتا ہے کہ مجھے فائل تھی اور بڑا آدمی تھا اور مجھے ایک سیکرٹ قسم کی فائل دی گئی تھی اور میرا کام تھا فائلز کو رکھنا، ایک دم سے پتا چلا وہ فائل غائب ہو گئی اور میں نے بہت زیادہ اس فائل کو ڈھونڈا اور یہاں تک کہ ایک میٹنگ سے پہلے اس فائل کی ضرورت تھی اور وہ نہیں مل رہی تھی اور عالم یہ تھا کہ مجھے پتا تھا کہ اب نوکری تو نوکری مجھے سزا بھی ہو جائے گی، کوئی اہم فائل تھی اور سزا بھی ہو سکتی ہے اور بڑا خطرہ بھی ہو سکتا ہے. تو وہ اسی پریشانی میں روڈ پہ چل رہے تھے تو ایک آدمی نے کہا، اب یہاں سے اندازہ لگائیں، اور اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ انسان اپنے ان پاک پاکیزہ اہل بیت کے چاہنے والوں کو اگر پہچان لے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ ایسے ہیں تو وہ کیسے ہوں گے کہ جن کے لیے یہ فرماتے ہیں ارواحنا و ارواح العالمین لتراب مقدمہ الفدا، کہ ہماری اور تمام عالمین کی روحیں امام زمان علیہ السلام کے قدموں پہ فدا ہو جائیں، قدموں پہ نہیں ان کے قدموں کی خاک پہ فدا ہو جائیں. بس اگر یہ ایسے ہیں تو امام زمان علیہ السلام کے قدموں پر نہیں، ان کے جوتوں پر نہیں، بلکہ جوتوں کی نیچے کی خاک پر قربان جس کے لیے ہو رہے ہیں تو وہ کیا ہوگا، وہ کیا ہوگا اگر یہ ایسے ہیں تو. لہٰذا ذہن میں رکھیں جو فضائل اہل بیت کے بیان ہوتے ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اپنے لوگ شک کرنے لگے ہیں، اپنے لوگ کہنے لگے ہیں خیبر خندق بہت ہو گئی، اپنے لوگ بعض دفعہ کہتے ہیں علی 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 نہ ہو تو کیا پھر فلان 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 ہو، وہ کیسے ہوں گے، وہ کیسے ہوں گے. ہم جب آئے تو ہماری تو شاگرداؤں نے کہا کہ وہ فلانی ذاکرہ فلانے ذاکر جو ہیں وہ تو صرف علی علی کرتے ہیں، تو میں نے کہا آپ کیا چاہتے ہیں، تو میں دوسرے کا نام لیا، آپ لوگ یہ چاہتے ہیں یہ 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 ہو، میں نے کہا آپ یہ نہ کہیں، یہ ایسا یہ جملہ جو ہے گناہ کا جملہ ہے کہ جو تو علی علی کر رہے ہیں نا، یہ گناہ کا جملہ ہے، ایسا جملہ بولنے سے کہیں ایسا نہ ہو ذکر مولا علی سے لوگوں کو نفرت ہو جائے، نہ یہ کہو کہ مولا علی کے علمی فضائل بیان کرو، مولا علی کے سالڈ فضائل بیان کرو، تم مولا علی کے جو فضائل بیان کر رہے ہو اس کو سالڈ طریقے سے بیان کرو. تو یہ کہتے ہیں کہ میں روڈ پہ چل رہا تھا تو بوڑھے سے آدمی نے مجھ سے کہا پریشان ہو، تو کہتے ہیں گھبرا کے میں نے کہا کہ ہاں، کہنے لگے یہ جو آگے جا رہا ہے نا ٹوپی پہنا ہوا، وہ ٹوپی پہنتے تھے، ٹوپی پہنتے تھے اور ایک لانگ کوٹ پہنتے تھے جو ایران میں پرانے زمانے میں چلتا تھا اور اوپر سے ایک آبا ڈالتے تھے. کہنے لگے پریشان ہو، تمہاری پریشانی کا جواب یہ جو آگے جا رہا ہے نا ٹوپی والا اس کے پاس. کہتے ہیں میں گھبرا کے فوراً جو ہے سمجھ گیا تھا کچھ ہو رہا ہے اللہ کی جانب سے، کیونکہ میں نے بڑی دعائیں کی، تو گئے اس ٹوپی والے کے پاس اور جانے کے بعد کہا کہ آغا مجھے اس نے بھیجا آپ کے پاس، میں پریشان ہوں. تو انہوں نے ایک دم سے غصے کے عالم میں دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا 4 سال پہلے تیری بہن بیوہ ہوئی، اس کے یتیم بچے ہیں، 4 سال میں تم نے خبر نہیں لی، اس کے بعد یہی سزا ہونی تھی. اب آپ تصور کریں کہ وہ آدمی اس آدمی کی بہن بہنوئی اور بچوں اور ان کی مشکلات کو جانتا ہے اور یہ جانتا ہے کہ یہ بلا جو نازل ہوئی ہے اس کی وجہ سے ہوئی ہے، تو اپنی بہن کا حق ادا نہیں کرتا. 4 سال پہلے تیری بہن جو ہے تمہاری بہن بیوہ ہو گئی، وہ پریشان ہے یتیم بچوں کے ساتھ اور تم نے خبر نہیں لی ان کی، یہ وجہ ہے، جاؤ ان کی خبر لو، مشکل حل ہو جائے گی. یہ کہتے ہیں کہ فوراً میں بہن کے پاس گیا، دروازہ کھٹکھٹایا، بہن نے پریشانی میں دیکھا کیا ہوا آج کیسے، کہا کہ مجھے صرف معاف کر دو اور اپنے بچوں کو بلاؤ کہ وہ بھی مجھے معاف کر دیں. پھر فوراً گیا اور بہت ساری چیزیں لے کے آیا اور کہا کہ مجھے معاف کر دو. وہ کہتا ہے کل جب میں آفس گیا فائل کو میں نے ڈھونڈا تو وہ مل گئی. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. اب یہ کون ہے؟ روحانیت میں بلا شک وہ ہے کہ ہم سب واقعاً اس کے پاؤں چومیں،
اس کے پاؤں چوم کے شاید ہم امام زمان کے نوکر بن جائیں. لیکن یہ کس کے ذریعے سے ہے؟ اللہ کے سامنے خالص.